أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هو السميع العليم هو الغفور الرحيم هو التواب الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد دربار امام زادہ عبداللہ شاہ لشتر غازی بابا پاکستان سے خوش آمدید. سمندر پر نہانے کے کیا فائدے ہیں یا سمندر میں نہانے کے کیا فائدے ہیں؟ سب سے بڑا فائدہ یہ ہے، لڑکا ہو لڑکی ہو، مرد ہو یا عورت ہو، سمندر میں نہانے سے سفل اور جادو فوراً ٹوٹ جاتے ہیں. سمندر میں نہانے سے بڑی بیماری کی شدت ٹوٹ جاتی ہے. سمندر کے پانی میں نہانے سے نظر بد ٹوٹ جاتی ہے. کسی کو اگر کسی کالی نظر والے نے توڑ ڈالا ہے اس کی روزی کو، اس کے رزق کو، اس کی خوبصورتی کو، اس کے حسن کو، ایسوں کو چاہیے کہ سمندر میں نہائیں. سمندر میں نہانے کا ایک اور بڑا فائدہ یہ ہے کہ جو لوگ سمندر میں جا کر نہا کر آتے ہیں، ان کے وہ کام جو پھنسے ہوئے ہوں اور طے نہ ہو رہے ہوں وہ حیرت انگیز طور پر ٹھیک ہو جاتے ہیں. کیونکہ اس کی ایک لاجک یہ ہے کہ شیاطین اور اثرات جو ناگہانی آپ کے کام ہیں ان کی رکاوٹ بن جاتے ہیں. جب آپ سمندر پر جا کر نہاتے ہیں، اور ابھی یہ سیگمنٹ میں ٹائم نہیں، ورنہ ہم اس بات پہ بھی انشاءاللہ گفتگو کریں گے کہ سمندر پر جانے سے کیوں ٹوٹتے ہیں، ہم اس پہ سیگمنٹ نہیں کر رہے ابھی، تو میں صرف بتا رہا ہوں اس سے کیا فائدے ہوتے ہیں، کیونکہ اس کا ایک الگ سیگمنٹ کریں گے، وہ کیسے ہوتے ہیں، ایسا کیوں ہوتا ہے، اس کا راز کیا ہے. سمندر پر جا کر نہانے سے ان کے جو پھنسے ہوئے کام ہیں وہ نکل جائیں گے، کیونکہ وہ جو بد اثرات آپ کو گھیرے ہوئے تھے نا، وہ جو جنات ہیں، وہ جو اچھے صالح جنات ہیں جو سمندر پر ہوتے ہیں، وہ ان تمام اثرات کو وہیں روک لیتے ہیں. وہ لوگ جن کے اوپر جنات حاوی ہوں یا بدروحیں آ جاتی ہیں اور انہیں چھوڑتے نہیں ہیں، یا ایسی خواتین جن پر برے جن حاضر ہو جاتے ہیں، ایسے لڑکے لڑکیاں جن پر بری بدروحیں حاضر ہو جاتی ہیں، ان کو 7 days کنسسٹنٹلی کنٹینیوسلی دن کی روشنی میں سمندر ضرور جا کر نہانا چاہیے. لیکن دو چیزیں ذہن میں رکھیں، جب سمندر پر جائیں تو اپنے سفید کپڑے ساتھ لے کر جائیں، کسی اور کپڑوں میں چلے جائیں. جن کپڑوں میں نہائیں سفید کپڑوں میں واپس آئیں اور سیدھے گھر ہرگز نہ آئیں. اگر کراچی میں ہیں تو دربار امام زادہ عبداللہ شاہ لشتر غازی بابا کچھ نہ کچھ نیاز تقسیم کریں، سلام کریں اور پھر گھر جائیں، ڈائریکٹ ہرگز گھر نہ جائیں، کیونکہ ممکن ہے کہ وہ چیزیں اور شدت سے آپ پر حملہ کریں. اگر آپ صاحب مزار ولی اللہ سید کے دربار چلے جائیں گے، انشاءاللہ تعالی سرکار امام زادہ آل رسول اہل بیت اللہ کے حکم سے ان کو وہیں روک لیں گے اور آپ حفاظت سے اپنے گھر پہنچ سکیں گے. چھوٹے ہوں، بڑے ہوں، بچے ہوں، بیمار ہوں، خواہ کسی بھی عمر کے فیکٹر سے ہوں، سٹیج سے ہوں، پلیز دریا پر جا کر نہانا، سمندر پر جا کر خصوصاً نہانا، آپ کو شفایاب کر دے گا. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد. اللہ حافظ یا غازی.